अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको सूरह यासीन के अंदर छुपे हुए एक ऐसे ख़जाने के बारे में बताऊंगा कि अगर वो ख़जाना इस सूरह यासीन की बरकत से आपको मिल जाए तो दुनिया के अमीर तरीन लोग हत्ता कि बिल गेट्स भी आपकी तरफ हसरत की निगाहों से देखेगा कि ये ख़जाना काश मुझे मिल जाता। तो ये कौन सा ख़जाना है और सूरह यासीन के अंदर कहाँ छुपा हुआ है, इसी के बारे में आज की इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस नज़र आती रहे। नाज़रीन, आप जानते हैं कि अहादीस में सूरह यासीन के बहुत सारे फ़ज़ाइल बयान हुए हैं। कसरत के साथ अहादीस सूरह यासीन के फ़ज़ाइल पर अहादीस की किताबों में मिलती हैं। वो अलग बात है कि तकरीबन तमाम की तमाम अहादीस ज़ईफ़ हैं सिवाय एक हदीस के। मसलन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरह यासीन सुबह को पढ़ेगा तो शाम तक उसके लिए आसानियाँ होंगी, और जो रात को पढ़ेगा तो सुबह तक उसके लिए आसानियाँ होंगी। इसी तरह एक रिवायत में है कि जो शख्स रात को सूरह यासीन पढ़कर सोएगा तो उसकी बख्शिश होगी, और एक रिवायत में है कि अगर मर गया तो शहीद की मौत मरेगा। एक हदीस में सूरह यासीन को कुरान हकीम का धड़कता हुआ दिल करार दिया है, क्योंकि सूरह यासीन कुरान की दावत को ज़ोरदार अंदाज में पेश करती है, और एक दफ़ा सूरह यासीन को पढ़ने पर 10 कुरान पढ़ने की फजीलत बताई गई है। और इसी तरह फरमाया कि इस सूरह यासीन को अपने मरने वालों पर पढ़ा करो। मकसद क्या है? ताकि अकायद ताज़ा हो जाएं। तो ये चंद एक अहादीस थी जो मैंने इसकी फजीलत के हवाले से आपको बताई। अब आते हैं इस सूरत के अंदर कौन सा ऐसा ख़जाना छुपा हुआ है कि जो अगर हमें मिल जाए तो हमें इतनी बड़ी दौलत मिलेगी कि बिल गेट्स और इस जैसे दुनिया के अमीर तरीन लोग भी हमें हसरत की निगाह से देखेंगे कि ये दौलत इन्हें कहाँ से मिल गई। तो अगर हम सूरह यासीन के मज़ामीन पर गौर करते हैं तो इस सूरत के दूसरे ही रुकू में अल्लाह ताला ने एक कारपेंटर का जिक्र किया है। पुराने ज़माने के कारपेंटर हबीब नज्जार का जिक्र किया है कि उसकी बस्ती में, जो एक काफरों की बस्ती थी, अल्लाह ताला ने 3 रसूल भेजे। वहाँ पर ये कारपेंटर सिर्फ उन पर ईमान लाया, बाकी कोई भी ईमान नहीं लाया। जब उस बस्ती वालों ने उन रसूलों को धमकियाँ दी और उनके दर पे हो गए, उनको कत्ल करने की कोशिश करने लगे, तो ये कारपेंटर सामने आकर खड़ा हो गया अपनी कौम के और रसूलों के दरमियान में, और अपनी कौम से झगड़ने लगा, जिसके नतीजे में कौम ने उस कारपेंटर को शहीद कर दिया और वो जन्नत में चला गया। और अल्लाह ताला ने उसके उस कौल को जिक्र किया है जो उसने जाकर वहाँ पर कामयाबी हासिल करने के बाद वो कहा कि काश कि मेरी कौम मुझे देखती कि आज मैं कहाँ पर हूँ और कौन सा यानी किन नेमतों में मैं हूँ और क्या दौलत अल्लाह ताला ने मुझे अता कर दी है। तो अर्ज़ करने का मकसद ये है कि सूरह यासीन की ये जितने भी फ़ज़ाइल आए हैं और जितनी भी ये रवायात हैं, ये हम इस बात से इनकार नहीं करते कि ये सारी की सारे कुरान हकीम की महज तिलावत करने से भी जो है वो अजर व सवाब मिलता है, नेकियां मिलती हैं। लेकिन आम तौर पर हम सूरह यासीन को महज सवाब के लिए पढ़ते हैं। हालांकि सूरह यासीन एक जलाली सूरत है और इसके अंदर अल्लाह ताला ने हमसे जलाल के अंदाज में खिताब किया है। सूरह यासीन कितनी जलाली है इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगाएं कि इस सूरत में छोटी सी सूरत है और आयतें इसकी थोड़ी हैं, लेकिन इन आयतों के अंदर 45 से ज़ायद मरतबा अल्लाह ताला ने हम का लफ्ज़ बोला है। सीगा जमा मुतकल्लम यानी हम का लफ्ज़ बोला है कि हम ये करते हैं, हम वो करते हैं, हम ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं, हमने ये किया वो किया। तो हम का लफ्ज़ जो बार बार आता है तो ये इसके अंदर एक जलाल का अंदाज़ है। तो इस छोटी सी सूरत के अंदर 45 से ज़ायद मरतबा जमा मुतकल्लम का सीगा आया है, जिससे पता चलता है कि अल्लाह ताला इंतहाई जलाल के अंदाज में हमसे मुखातिब हैं। फिर इस सूरत को आप इसकी तिलावत करें तो इसकी हर आयत जो है वो जब हम उसको पढ़ते हैं तो हम पर जो गैरुल्लाह का जो भूत सवार होता है उसको उतार देती है। गैरुल्लाह की भूत का मतलब ये है कि हम पर अल्लाह के अलावा जो गैरों के जो भूत हम पर सवार होते हैं कि फलां ये ना कर दे, फलां वो ना कर दे, ये नफ़ा ना हो जाए, ये नुकसान ना हो जाए, तो ये गैरुल्लाह से नफ़ा और नुकसान का जो भूत हम पर सवार होता है ये सूरत उतार देती है उसे। चुनांचे हर अगली आयत इस कैफियत को मजबूत करती चली जाती है। एक आयत पढ़ते हैं, ये कैफियत आप पर सवार होगी, फिर अगली आयत पढ़ेंगे और कैफियत
یہ بڑھ جائے گی. تو اس صورت کو سمجھ کر پڑھنے سے انسان اپنے آپ کو ایک مرعوب کن فضا کے اندر پاتا ہے، یعنی ایک باروب قسم کی مرعوب کن فضا ہوتی ہے، اس کے اندر اپنے آپ کو پاتا ہے. حتیٰ کہ تلاوت کرتے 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 جب انسان آخر میں پہنچتا ہے اور کن فیکون کا لفظ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی کامل قدرت اور اختیار کی وہ کیفیت انسان پر سوار ہو جاتی ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا. کن فیکون، اللہ کہتا ہے ہو جا تو ہو جاتا ہے. اللہ ایسا طاقتور اور قادر ہے. پھر آخری آیت جب ہم تلاوت کرتے ہیں وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، تو ہم آخرت کی تیاری سے سرشار ہو جاتے ہیں. آخرت کی تیاری کا احساس ہمارے اندر پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم دنیا میں جتنے مرضی قلابے مار دیں، جو مرضی کر لیں، جائیدادیں بنا لیں، فیکٹریاں بنا لیں، دولت اکٹھی کر دیں، لیکن آخرکار الیہ ترجعون، اسی اللہ کی طرف ہم نے پلٹ کر جانا ہے. اور ہمارے ہاتھ میں وہی دولت ہوگی جو دولت ہم نے آخرت کے حوالے سے نیکیوں کی صورت میں اس قرآن سے یا عمل کر کے ہم نے جمع کی ہوگی، وہ دولت ہمارے ہاتھ میں ہوگی. تو یہ تو اس صورت کے یعنی اس کے حوالے سے میں نے کچھ باتیں آپ کو کر دیں. اب اس کے ایک حدیث میں نے آپ کو شروع میں سنائی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اقرؤ یاسین علی موتاکم، کہ سورہ یاسین کو اپنے مردوں پر پڑھا کرو. اس حوالے سے جو ہمارے معاشرے کے اندر جو ایک چیز پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو بس دو چیزیں پتہ ہوتی ہیں سورہ یاسین کی. ایک یہ کہ ہر حاجت پوری ہوتی ہے، جی صبح پڑھ لیا کریں. چنانچہ کچھ لوگ ہوتے ہیں صبح اٹھتے ہیں پڑھتے ہیں صرف اس لیے کہ دن کو ہماری حاجتیں پوری ہوتی رہیں، دنیا کی ہماری حاجتیں پوری ہوتی رہیں، آج میری دکان چل جائے، آج میرا فلاں مسئلہ ہو جائے. تو اس محض اس نیت سے، یعنی دنیا کے مال و دولت کے لیے ہم اس کو پڑھتے ہیں. اور اسی طرح ہمارے معاشرے کے اندر یہ بھی ہے کہ مرنے والوں کے پاس سورہ یاسین کو پڑھا جاتا ہے. اچھی بات ہے، پڑھنا چاہیے، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ سورہ یاسین کو جو مرنے والوں کے پاس پڑھنے کا حکم دیا وہ اس لیے تاکہ عقائد تازہ ہو جائیں. مرنے والے کے پاس شیطان آ جاتا ہے اور وہ زور لگاتا ہے شیطان کہ کسی طریقے سے مرتے مرتے جو ہے وہ شرک میں مبتلا ہو جائے، اپنا عقیدہ خراب کر لے. تو یہ سورہ یاسین پڑھنے کا حکم اس لیے دیا کہ اس وقت سورہ یاسین پڑھی جائے تاکہ اس کے عقائد تازہ ہوں. اور ظاہر بات ہے کہ یہ چیز تبھی حاصل ہوگی جب اسے سمجھ کر پڑھا جائے، اس کا ترجمہ آتا ہو. نہیں تو ترجمہ نہیں آتا تو اس کو اس طرح پڑھا جائے کہ پڑھنے والا ایک آیت پڑھے اور ساتھ ساتھ ترجمہ بھی پڑھے، تاکہ اس مرنے والے کے ذہن میں وہ عقائد تازہ ہوں اور مرتے مرتے وہ کہیں مشرک ہو کر یا اللہ کا نافرمان بن کر اپنا عقیدہ خراب کر کے نہ مر جائے. اسی حوالے سے علامہ اقبال جو ہمارے ملک کے مشہور و معروف شاعر ہیں، ہر بچہ ان کے نام سے واقف ہے، ان کی شاعری سے واقف ہے. ان کا ایک شعر ہے، ان کی جو فارسی شاعری ہے اس کے اندر ایک شعر ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ببند صوفی و ملا اسیری حیات از حکمت قرآن گیری آیتش ترا کار جزی نیز کہ از یاسین او آساں بمیری. وہ فرماتے ہیں کہ اے مسلمان، تو صوفی اور ملا کی کم نگاہی اور کج ادائی کا اسیر ہو چکا ہے. یعنی صوفی اور ملا جو معاشرے کے اندر کچھ اس قسم کے صوفی بن کر بیٹھ گئے ہیں، کچھ اس قسم کے ملا کا لبادہ اوڑھ کر بیٹھ گئے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر، کہ ان کی کج ادائی، ان کی ادائیں ہی غلط ہیں، ان کی نگاہ ہی چھوٹی ہے. تو ان کی کم نگاہی اور کج ادائی کا تو اسیر ہو چکا ہے. حیات از حکمت قرآن گیری، کہ تو اپنی زندگی کا اسلوب، زندگی کا طریقہ کار، پیغام حیات تو قرآن سے نہیں لے رہا. تو ملا اور صوفی کی کم نگاہی اور کج ادائی کا اسیر ہو چکا ہے اور قرآن سے تو پیغام حیات نہیں لے رہا. بآیتش ترا کار جزی نیز، تیرا کام جو ہے قرآن کی آیتیں پڑھنے سے اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے تیرا. تو جو صبح اٹھ کر جو ہے نا قرآن پڑھتا ہے یا اپنی دکان میں بچوں کو بٹھا کر قرآن ختم پڑھواتا ہے یا اس قسم کے جو تو حرکتیں کرتا ہے، تو یہ جو تیرا قرآن پڑھنا ہوتا ہے اس کا تیرا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ بآیتش ترا کار جزی نیز کہ از یاسین او آساں بمیری، کہ تو سمجھتا ہے کہ یاسین، سورہ یاسین پڑھنے سے جان آسانی سے نکلتی ہے. یعنی تجھے صرف اتنی بات پتہ ہے کہ سورہ یاسین پڑھنے سے جان آسانی سے نکلتی ہے. تجھے صرف اتنی بات پتہ ہے کہ سورہ یاسین کو نئی دکان بنائی ہے تو وہاں پڑھنے سے برکت حاصل ہو جائے گی. لیکن اس سورہ یاسین کے اندر جو پیغام حیات،
جو زندگی کا اسلوب جو اس کے اندر چھپا ہوا ہے، یہ جو خزانہ ہے، تو اس سے واقف نہیں ہے، تو اس کے لیے سورہ یاسین کو نہیں پڑھتا۔ تو اس سے یہ پتہ چلا، جیسا کہ میں نے ابھی شروع میں بتایا، کہ اس صورت کے اندر ایک تو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت اور طاقت کو بیان کیا ہے، انتہائی جلالی انداز ہے۔ پھر اس صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک کارپینٹر کا ذکر کیا ہے کہ اس کارپینٹر کو کامیابی کیسے ملی، وہ اس مقام پر کیسے پہنچا، اس کو وہ دولت کیسے ملی کہ وہاں پر جا کر اس نے حسرت کے ساتھ کہا کہ ہائے کاش میری قوم کو پتہ چل جائے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے کیسی دولت عطا کی ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم اس سورہ یاسین کو سمجھ کر پڑھیں گے اور اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے، اور اس سے جو ہمیں نصیحت حاصل ہوگی، اور اس نصیحت کی روشنی میں جو ہم اپنی زندگی کو قرآن کے مطابق ڈھالیں گے اور اس کے مطابق گزاریں گے، تو ہمیں پھر وہ دولت حاصل ہوگی کہ قیامت والے دن بل گیٹس حسرت کے ساتھ ہمیں دیکھے گا اور کہے گا کہ یہ دولت انہوں نے کہاں سے لائی۔ آج دنیا میں آپ دیکھیں، یوٹیوب پر گوگل میں سرچ کریں بل گیٹس کا جو مکان ہے، کہ دنیا کی ہر نعمت اس نے وہاں پر اس کو جنت بنایا ہوا ایک چھوٹا سا، لیکن آخرت میں اس سورہ یاسین کو سمجھ کر اور اس پر عمل کر کے پڑھنے والے جب حقیقی جنت میں جائیں گے، تو وہاں پر وہ بل گیٹس حسرت کے ساتھ دیکھے گا کہ یہ دولت انہوں نے کہاں سے لائی۔ تو امید ہے کہ آپ کو میں جو بات سمجھانا چاہتا ہوں وہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔